امیر اہل سنت کا تعزیتی سوری پیغام ملاحظہ کیجئے۔ آپ نے حضرت مولانا حافظ ظہور احمد نظامی کے انتقال پر ان کے شہزادوں سے تعزیت فرماتے ہوئے دعائے مغفرت فرمائی اور مدنی پھول ارشاد فرمائے۔ نحمده ونصلی ونسلم علی رسول النبی الکریم سگے مدینہ محمد الیاس عطار قادری رضوی وفی عنہ کی جانب سے حافظ ضیاء رسول فضل رسول عمران عطاری، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محمد احسان اللہ عطاری، امام فیضان مدینہ میاں ناگ گوندل نے یہ خبر دی کہ آپ کے والد محترم حضرت علامہ مولانا حافظ ظہور احمد نظامی فالج میں مبتلا ہوئے اور 70 سال کی عمر میں آپ کا وصال ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یا اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ حضرت مولانا مرحوم کو غریق رحمت فرما۔ یا اللہ، مرحوم کے درجات بلند فرما، بے حساب مغفرت سے مشرف فرما، چھوٹے بڑے تمام گناہ معاف فرما۔ الٰہ العالمین، ان کی بے حساب مغفرت کر کے انہیں جنت الفردوس میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمائے۔ الٰہ العالمین، ان کے سوگواروں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔